خواتین حضرات، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یو جسٹ کانٹ ورک ایفیشنٹلی، آپ سے ایک افیکٹولی کام نہیں ہوتا وداؤٹ ہیلپ آف اے سافٹ ویئر، یعنی کہ سافٹ ویئر بہت ضروری ہوتے ہیں مدد لینے کے لیے کسی بھی کام کرنے کے لیے ایز اے فری لانسر. مثال کے طور پہ اس کو ایسے دیکھ لیجئے کہ اگر آپ کام کریں ایز اے فری لانسر، گرافک ڈیزائنر ہیں، کانٹینٹ رائٹر ہیں، تو آپ کے پاس چنکس آف لوڈز آف پورٹ فولیو اور سیمپلنگ پروفائل بنا ہوا ہوگا. نہ بھی ہو سیمپلنگ پروفائل یا پورٹ فولیو، جو کام آپ کر رہے ہیں، جو ڈیٹا آپ کی ہارڈ ڈسک میں پڑا ہوا ہے، واٹ ایف خدا نخواستہ آپ کا کمپیوٹر کریش ہو جائے اور سب کا سب ڈیٹا جو ہے وہ لوز ہو جائے. انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، انہی خدشات کو اوور کم کرنے کے لیے بہت سارے ٹولز، سافٹ ویئر، کلاؤڈ بیسڈ موجود ہیں جو آپ کا ڈیٹا اسٹوریج کرتے ہیں، جو آپ کو نہ صرف ڈیٹا اسٹوریج دیتے ہیں بلکہ ریموٹ کمپیوٹنگ کی فیسیلٹی بھی دیتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے پاس ایک بہت ہی پرانا قسم کا کمپیوٹر ہے، بے تحاشا کلاؤڈ بیسڈ کمپیوٹر سروسز مارکیٹ میں آ گئی ہیں، سچ ایز امیزون، اور بھی بہت زیادہ ہیں، جہاں پہ آپ سبسکرپشن لے کے ریموٹ کمپیوٹر کو ایکسیس کر سکتے ہیں، اپنی فائلز وہیں پہ سٹور کر سکتے ہیں، اور آپ کو لوکل کمپیوٹر کی ضرورت ہی نہیں ہے. آل یو نیڈ از جسٹ اے کمپیوٹر اور ایک انٹرنیٹ، پھر آپ پورے ملک میں کہیں ٹریول کریں. آپ کو انٹرنیٹ چاہیے، کوئی سا بھی کمپیوٹر چاہیے، اس کمپیوٹر کو ایکسیس کر کے آپ ایک کلاؤڈ بیس کمپیوٹر کو ایکسیس کریں گے اور وہیں پہ کام کریں، ہے نا مزے کی بات. اسی طریقے سے کچھ لو کاسٹ یا بالکل فری کلاؤڈ بیس سروسز ہیں جو بڑی ہینڈی ہوتی ہیں ایز اے فری لینسر. دو کا تو میں ذکر ضرور کروں گا کیونکہ میں پرسنلی دونوں کو بہت ہیویلی یوز کرتا ہوں. ایک جی میل، گوگل کی آپ سارے یوز کرتے ہیں نا، کیونکہ فری ہے. پرانے زمانے میں، ہمارے وقت میں، when I was growing up, ہاٹ میل اینڈ یاہو میل واز ایٹ ایٹ اٹس ویری پیک. اب جی میل نے اس کو اوور کم کر لیا، ٹیک اوور کر لیا ہے، مناسب ورڈ ہوگا. دوسرا جناب ڈراپ باکس. اگر آپ کے پاس بہت زیادہ ہیوی ڈیٹا پڑا ہوا ہے اور آپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں، ڈراپ باکس آپ کو فیسیلٹی دیتا ہے فری میں کچھ لمیٹڈ اسپیس، کہ آپ اپنا ڈیٹا ڈراپ باکس پہ اپلوڈ کریں اور لنک دے دیں جس نے ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، یا آپ کا کلائنٹ جس نے آپ کو کوئی فائلز دینی ہے اور وہ فائلز بہت ہیوی ہیں، وہ بہت بڑی ہیں سائز میں، وہ جناب ڈراپ باکس پہ اپلوڈ کریں، فری سائن اپ ہے، اور آپ کو لنک دے دیں، آپ اس لنک پہ کلک کریں، آپ کو تمام فائلز جو اپلوڈ ہوئی ہوئی ہیں ارسپیکٹیو آف دیئر سائز نظر آ جائیں گی اور ان کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. When I was growing up, early days, ایک تو انٹرنیٹ کی اسپیڈ ہی بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتی تھی. وہ ڈائل اپ کے زمانے کے ہم تو براٹ اپ ہوا ہوا ہے کہ وہ ٹیلی فون کی لائن لگاتے تھے آن موڈیم کمپیوٹر پہ، اس کے بعد وہ سنک ان کرتا تھا، کبھی لائن ڈسکنیکٹ ہو جاتی تھی، کبھی انٹرنیٹ بہت خراب ہوتا تھا، بہت دشواریاں تھیں. کام کرنا تو سیکنڈ مرحلہ ہوتا تھا نا، پہلا مرحلہ تو یہ تھا کہ انٹرنیٹ کنیکٹ ہو جائے کسی طریقے سے. اور اس دور میں بھی جب کسی نے فون اٹھا لیا گھر میں، گیا انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ، فائل جہاں تک ڈاؤن لوڈ ہوئی تھی وہیں ختم، زیرو سے دوبارہ اسٹارٹ. اب تو انٹرنیٹ کے ہوتے ہوئے، براڈ بینڈ کے ہوتے ہوئے، بہت فیسیلٹی آ گئی ہے، انٹرنیٹ جو ہے وہ فاسٹ بھی ہے، وہ ڈسکنیکٹ بھی نہیں ہوتا. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ڈیٹا جو آپ ون ٹو ون، پیئر ٹو پیئر ایک دوسرے کو بھیجتے تھے، اب وہ کلاؤڈ بیسڈ سروسز سچ ایز ڈراپ باکس یا پھر ای میلنگ جیسے جی میل، آپ اپنا بے تحاشا ڈیٹا اپلوڈ کر سکتے ہیں یوزنگ دیز فری سروسز. تو ایک فری لانسر کو اپنی ایفیشنسی آپٹیمائز کرنے کے لیے کلاؤڈ بیسڈ سروسز کا استعمال ضرور کرنا چاہیے. میں پرسنلی اپنا تمام سیکیور ڈیٹا ریموٹ کمپیوٹر پہ رکھتا ہوں. میں امیزون کا یوزر ہوں، اور ابھی کا نہیں، پچھلے تقریباً ڈیڑھ ایک سال سے امیزون کا یوزر ہوں. میری امپورٹنٹ فائلز، لیگل ڈاکومنٹس ریموٹ کمپیوٹر پہ پڑی ہیں. سو گاڈ فار بٹ اف سم تھنگ گوز رانگ ود مائی کمپیوٹر، مائی ڈیٹا از سیف. سیم گوز فار کلاؤڈ بیس ہوسٹنگ. کلاؤڈ بیس ہوسٹنگ کا مطلب ہے اگر آپ اپنی ویب سائٹ پہ
ट्रैफिक लेके आ सकते हैं थ्रू डिजिटल मार्केटिंग, और अगर आपकी वेबसाइट पे हैवी ट्रैफिक है तो मुझे उसको क्लाउड पे शिफ्ट करना पड़ा, बिकॉज क्लाउड बेस्ड सर्विस ये होती है कि अगर एक सर्वर डाउन है तो ऑटोमेटिकली साइट दूसरे सर्वर पे मिरर होकर चलना शुरू हो जाती है, तो आपको डाउन टाइम नहीं मिलता, आपको लैग टाइम नहीं मिलता, स्पीड बहुत तेज़ होती है। आने वाला वक्त क्लाउड का ही है, और आपसे रिक्वेस्ट है कि एज अ फ्रीलांसर क्लाउड बेस्ड फैसिलिटीज़ को यूज़ करें, इट कट्स योर कॉस्ट, मोस्ट ऑफ देम आर रिलेटिवली फ्री। लेकिन अगर नहीं भी हैं, अगर आपका करियर डायरेक्टली डिपेंडेंट है ऑन ऑप्टिमाइजिंग योर एफिशिएंसी, और क्लाउड बेस्ड सर्विसेज आपकी एफिशिएंसी को ऑप्टिमाइज करते हैं, इंक्रीज करते हैं।